बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जब से PDM के साथ पाकिस्तान की मुक़्तदरा ने अपने राब्ते ज़ोर शोर से बढ़ाए हैं, वो मोहम्मद अली दुरानी साहब की शक्ल में हों या फिर बराह रास्त जो राब्ते होते हैं किसी ना किसी लेवल के ऊपर, जो ज़रदारी साहब के साथ हुआ, फिर ज़रदारी साहब की तहरीक के ऊपर, या वैसे ही जो फिर नवाज़ शरीफ साहब से रब्ता हुआ, ये ग़ालिबन 3 दिन पहले हुआ है, 2 दिन पहले हुआ है। और उसके बाद फिर जो नवाज़ शरीफ और ज़रदारी साहब के दरमियान गुफ्तगू हुई, उससे टेलिंग्स ने आपको आगाह किया था कि नवाज़ शरीफ साहब कह रहे हैं कि अगर आपने वो वाला जो मुज़ाकरात वाला दरमियान में रास्ता निकालने वाला जो ऑप्शन अडॉप्ट करना है, तो फिर उसके लिए इन हाउस चेंज के लिए जो भी आप कोशिश कर रहे हैं, जो भी आपके ज़हन में प्लान है, तो उसमें मेरी आपको खुली सपोर्ट है। और मैं ये चाहता हूँ कि आप इसको लीड करें, और जो चेंज आना है वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी की तरफ से आए, उन्हें कोई इतराज़ नहीं। पंजाब में आपने जो भी सियासी बंदोबस्त करना है, नून लीग उसकी तरफ उसके साथ होगी। पीपल्स पार्टी इससे थोड़ी सी गुरेज़ां सी महसूस हो रही है। इस सारे मामले को लेके मौलाना फजल रहमान साहब का और नवाज़ शरीफ के दरमियान में गुफ्तगू हुई है, और नवाज़ शरीफ साहब ने अपने तौर पे वो जो चीज़ों को जिस तरह अंडरस्टैंड कर रहे हैं, उस तरह उसके लिए उन्होंने मौलाना फजल रहमान को आप यूँ समझें कि थोड़ा सा ब्रीफ़ किया है। और कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे मौलाना फजल रहमान के पंजाब के हवाले से खुसूसन, तो वो भी उन्होंने उनके साथ चीज़ें अपनी शेयर की हैं। ख़बरें इस तरह की आ रही हैं। तो अब जहाँ पे एक तरफ ये वाला काम जो है वो तेज़ी पकड़ रहा है कि पीपल्स पार्टी के ज़रिए PDM के साथ मामला जो हैं वो फ़हम व तफ़हीम के साथ आगे बढ़ाए जा रहे हैं, जिसका दूसरा मतलब ये है कि जो है अपना गवर्नमेंट इमरान खान साहब, वो साफ ज़ाहिर है कि वो ख़तरे में है कि उनके इर्द सब कुछ हो रहा है, और उनसे बाला ही सारी ज़ाहिर बात है कि ये होना है, और ये अच्छी बात है ये नहीं। लेकिन पॉलिटिक्स में जो पॉलिटिक्स की चालें होती हैं वो इसी तरह ही होती हैं, और ऐसे ही होता है। और पॉलिटिक्स ख़ुद अपने जो कहते हैं ना अखलाकियात, उनका तयन वो ख़ुद वो करती हैं। बहरहाल इस सारी चीज़ को भांपते हुए ये ख़बर बाहर आई, और तर्जमानों के इजलास के बाद और अपने जो किचन कैबिनेट है उसके इजलास के बाद उनसे बात करते हुए जो आप ये कह लें कि इमरान खान साहब ने एक ख़ुसूसी टारगेट दिया है अपने चहेतों को और अपने तर्जमानों को कि जनाब की बमबारी शुरू कर दें, आप पीपल्स पार्टी को टारगेट करें कि पीपल्स पार्टी जो है वो बेसिकली काम ख़राब कर रही है, और कल से पीपल्स पार्टी जो है वो आपको नज़र आएगी या नज़र आ रही होगी। आज भी जो हैं उनके मशीर ख़ास नहीं, वज़ीर ख़ास जनाब मुराद सईद साहब, वो जो थे वो हमलावर थे, और जो हैं अपने शहजाद अकबर साहब वो भी रहते हैं। शिबली फराज साहब को तो वैसे ही शौक़ है पीपल्स पार्टी से इंतकाम लेने का। तो अब एक और काम ये किया जा रहा है कि प्रोपेगेंडा भी एक जो मशीन है वो PTI की तरफ से, नॉट इस्टेब्लिशमेंट, क्योंकि अगर इस्टेब्लिशमेंट ये वाला काम करे तो इस्टेब्लिशमेंट तो फिर वो सही काम करती है, कच्चे पैरों के ऊपर नहीं होती या कच्ची गोलियां नहीं खेलती, उसका प्रोपेगेंडा सर चढ़ के बोलता है, ये बात माननी पड़ेगी। तो लेकिन इमरान खान साहब की जो है जो प्रोपेगेंडा टीम है वो मैच्योर है, तो उसने अब शुरू कर दिया है कि जनाब के वो ये PDM के अंदर तो देखें ना कि मामला कितने गड़बड़ हैं, ये एक पेज के ऊपर नहीं है। हम तो एक पेज पर हैं, हालांकि वो अब एक पेज पे नहीं रहे, और कह रहे हैं कि हम एक पेज पे हैं, PDM वाले एक पेज के ऊपर नहीं है। ये जो मिसाल इसकी दे रहे हैं कि ये मर्दान में 23 दिसंबर को हुई थी रैली, उसमें बिलावल भुट्टो साहब शरीक नहीं थे, पीपल्स पार्टी का कोई रोल नहीं था, तो वो कोल्ड शोल्डर दिया, और पीपल्स पार्टी जो है वो बेसिकली अपनी जो करप्शन छुपाने के लिए ये वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। वो जो है वो PDM से ज़रा पीछे बैक फुट पे चली गई है। फिर 30 दिसंबर को जो जलसा हुआ या रैली हुई भावलपुर में, वहाँ पे भी पीपल्स पार्टी जो थी वो नहीं थी, ना बिलावल भुट्टो साहब थे, लेकिन वहाँ पे मुल्क के साबिक़ वज़ीर आज़म थे। ये प्रोपेगेंडा जो मैं कह रहा था ना कि वो कच्ची गोलियाँ खेलते हैं, और वहाँ पे उन्होंने खड़े होकर पीपल्स पार्टी का ही मुकदमा लड़ना था, पीपल्स पार्टी ही की, मैं यूसुफ रज़ा गिलानी की बात कर रहा हूँ, वो PTI में तो नहीं है। मतलब ये PTI जो प्रोपेगेंडा कर रही है, मैं उसका आपको जवाब दे रहा हूँ कि वहाँ पे वो थे, लेकिन उनको हर रैली में और हर जलसे में
بلاول بھٹو چاہیے کیوں، ورنہ تو وہ یعنی ان کے نزدیک جو ہے پیپلز پارٹی کہیں پہ ہے نہیں. اور بلاول بھٹو کی اپنی مجبوریاں ہیں کہ انہوں نے سینٹ کا الیکشن لڑنا ہے، اور سینٹ کا الیکشن لڑنا ہے تو پھر سندھ اسمبلی ایک میجر رول پلے کرے گی، وہاں پہ اپنے لوگوں کو باندھ کے رکھنا ہے، باندھ کے مراد ہے کہ متحد رکھنا ہے، اور وہاں پہ ایم کیو ایم ہے، پی ٹی آئی ہے، وہاں پہ جوڑ توڑ ہونا ہے، وہاں پہ پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہونا ہے. تو لہٰذا اس کی تیاری ہے. پھر سپریم کورٹ میں جو صدارتی ریفرنس ہے شو آف ہینڈز والا سینٹ کے الیکشن کے تناظر میں، اس کے اوپر بھی جو سپریم کورٹ ہے اس نے کہا ہے کہ جی کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، وہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں، وہ درخواست دے کے اس میں فریق بنے. تو اس کی بھی انہوں نے تیاری کرنی ہے. تو انہوں کو ایک کم مطلب یہ کہ اگر وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ باقی مصروفیات کا بہانہ لگا کے کوئٹہ نہیں جا رہے، تو وہ اس کو ہم یہ توقع کر رہے ہیں کہ وہ جلسوں میں جائے گا. اب وہ آج جو جلسہ ہو رہا ہے، بنو ریلی جو ہو رہی ہے، ایک تو وہ دیکھنے والی ہے کہ کیا لوگوں کے اندر وہ جوش و خروش ہے، اور کیا اس کی قابل ذکر جو ہے تعداد ہے لوگوں کی وہاں پہ نوٹیبل جس کو کہتے ہیں. تو اس میں بھی پھر وہی فارمولا، اور جی نہیں اپنا پیپلز پارٹی ناراض ہو کے چلی گئی. بھائی وہ ناراض ہو کے نہیں گئی، وہ آپ کا بندوبست کر رہی ہے. اور ہماری اطلاعات کے مطابق جو 9 جنوری کو اگلا پروسیشن ہے یا جو ڈیمونسٹریشن ہے وہ ہے الیکشن کمیشن کے باہر، اور اس میں ابھی فیصلہ ہو رہا ہے کہ اس میں کس درجے کا ہوگا. اس میں کیا سربراہان جو ہیں پی ڈی ایم کے انہوں نے شرکت کرنی ہے، یا پھر کوئی اور اس کا کوئی بندوبست ہوگا، یا کوئی اور انتظام کیا جائے گا. 11 جو جنوری ہے یہ مالاکنڈ میں شیڈول کے مطابق جلسہ ہونا ہے یا ریلی ہونی ہے، اور اس میں بلاول بھٹو زرداری ہوں گے. یہ ان کے وہ پروپیگنڈا جو کر رہے ہیں کہ جناب کے پی ڈی ایم گئی، پی ڈی ایم فارغ، یہ ان کو جواب ہے کہ مالاکنڈ میں، حالانکہ مالاکنڈ سندھ میں نہیں ہے، مالاکنڈ کے پی کے میں ہے، اور مالاکنڈ میں بلاول بھٹو جو ہیں وہ اس کو لیڈ کریں گے اس ریلی کو، اور یا لیڈ نہ بھی کریں وہاں پہ موجود ہوں گے. میری اطلاع کے مطابق تو وہ وہاں کے میزبانی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. پھر اسی طرح عمر کوٹ میں بھی انہوں نے آنے والے دنوں میں ایک جلسہ کرنا ہے، اور وہ جلسہ حکومت کے خلاف ہی ہونا ہے ظاہر ہے. اور باقی ہے کہ 23 کو سرگودا میں، 13 کو لورالائی میں، 16 جنوری کو شاید کھاریاں میں یا کہیں اور میں تھر پارکر میں، اور 18 کو فیصل آباد میں، 23 کو سرگودا میں، پھر 27 کو سیالکوٹ میں ہوگا. اور یہ پروسیشنز، یہ جلسے ہوں گے، اور اس میں پروپیگنڈا کر کے محض حکومت جو ہے عمران خان صاحب کی وہ اپنی سروائیور ڈھونڈ رہی ہے، کیونکہ وہ شاید پروپیگنڈا ہی کی پیداوار ہے بذات خود حکومت. اور پروپیگنڈا کا عالم یہ ہے کہ یہ وزیر اعظم ہے ٹویٹر پرائم منسٹر. وہ ایک ممی ڈیڈی پرائم منسٹر آیا تھا نا پاکستان میں، شوکت عزیز، یہ ہے ٹویٹر والا پرائم منسٹر. ٹویٹر پہ بہت ایکٹیو ہیں، تعزیت کر رہی ہیں. ٹویٹر پہ کوئٹہ نہیں جا رہا، ٹویٹر پہ اطلاع میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میں آپ کے دکھ میں برابر کا شریک ہوں. یعنی یہ جو ہے نا ورچوئل پرائم منسٹر ہے پاکستان کا. آن لائن یہ کام کرا لو جنہ مرضی، گراؤنڈ پہ کچھ نہیں ہے کرنے کے لیے. گراؤنڈ میں پاؤں رکھنا ان کی، وہ ویسے تو میں ساری عمر کرکٹ کھیلی ہے میں نے، گراؤنڈ کا میں کھلاڑی ہوں. گراؤنڈ میں میں بیٹھتا تھا تو گراؤنڈ میں سوتا تھا، اور میں جلسوں میں بھی گراؤنڈ میں ہوتا تھا، رات کو کھلی چھت تلے سوتا تھا. پتہ نہیں ہے وزیر اعظم کا عہدہ پاکستان میں کوئی کرسی اس طرح کی ہے کہ جو اس پہ بیٹھتا ہے وہ نشئی ہو جاتا ہے، اور یا یوں کہہ لیں کہ وہ طاقت کا نشہ ہے کچھ اس طرح کا ہوتا ہے کہ بے حس ہو جاتا ہے آدمی. تو بہرحال یہ پھر میرے اندر کی وہ جو تھی کوئٹہ والی بات میرے ذہن سے ہی نکل رہی کہ وزیر اعظم اس طرح بھی، کسی ملک کا وزیر اعظم اس طرح بھی رسپونڈ کرتا ہوگا اپنے لوگوں کو کہ لوگ مر گئے ہیں اور وہ آوازیں دے رہے ہیں کہ وزیر اعظم اس کوئٹہ آؤ، وہ کہنا میں نہیں آنا. تو بہرحال یہ والے معاملات ہیں. آپ کا سمجھانے کا، بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پروپیگنڈے کی بنیاد کے اوپر آپ تھوڑا سا تو ٹائم، وہ ڈنگ ٹپور تو پالیسی کے تحت آپ تھوڑا سا ٹائم گزار سکتے ہیں، لیکن آپ مستقل طور پر تاریخ میں اپنا کوئی نام نہیں لکھوا سکتے کوئی ایسا کام کر کے. اس کے لیے پریکٹیکلی آپ کو ڈیلیور کرنا پڑتا ہے. یہ پروپیگنڈے کے ذریعے سمجھتے ہیں کہ جی کہ پی ڈی ایم کو ناکوں چنے چبوا دیں گے. وقتی طور پہ تو ہو سکتا ہے کہ آپ پروپیگنڈے کے ذریعے کہہ دیں لاہور جلسہ ناکام سی، لیکن الٹیمیٹلی یہ ہے کہ آپ کو لوگوں کو جواب دینا پڑے گا. اور لوگ جو اس وقت آپ کے خلاف ہو چکے ہیں وہ آپ کی ڈیلیوری، آپ کی ڈیلیورنس، آپ کی گورننس کی وجہ سے خلاف ہیں. اور بیڈ گورننس کسی حکومت کو نہیں بچا سکتی، یا بیڈ گورننس رکھنے والی حکومت
ایک محض پروپیگنڈے کی بنیاد پر نہیں بچ سکتی. یہ عمران خان صاحب کو بات اللہ کرے سمجھ آ جائے. ویسے اب سمجھ آئے نہ آئے ایک ہی حساب ہے، کیونکہ ٹائم کوئی نہیں، ٹائم گزر چکا ہے. یہ پروپیگنڈا کر کے کہ پی ڈی ایم فارغ ہے، پی ڈی ایم پائن اپنا کام کر رہی ہے، وہ آپ کے خلاف جو ہے وہ سارے معاملات سیدھے کر رہی ہے اور آپ سے جان چھڑانے کے لیے بیتاب ہے وہ لوگ جن کو آپ کہتے تھے کہ اکو پیج تھے. اب وہ ایک پیج نہیں رہا. ذرا آپ کاپی کھولیں، وہ جو 2 صفحوں والی کاپی ہے، اور اس میں دیکھیں کہ آپ جس پیج پہ تھے وہ پیج وہیں پہ ہے یا وہ پیج کوئی پاڑ کے لے گیا. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.